सानू की पंजाबी ज़बान का एक मुहावरा या एक्सप्रेशन है। इसका मतलब होता है हमें क्या फ़र्क पड़ता है, हमारे बाप का क्या जाता है, हमारा क्या नुकसान है, या फिर आई डोंट केयर। हम पंजाबी लोग ऊपर से लेकर नीचे तक औसतन दिन में 30-40 मरतबा ये फ़िक्रा ज़रूर दोहराते हैं। लिहाजा इस कसरत इस्तेमाल की वजह से सानू की हमारे मिजाज, हमारी शख्सियत का हिस्सा बन चुका है। दुनिया में क्या हो रहा है, मुल्क में क्या हो रहा है, कौन किसका बेड़ा गर्क कर रहा है और कल इस मुल्क का क्या बनेगा, इन तमाम इश्यूज़ पर हम पंजाबियों का एक ही जवाब होता है, सानू की। और हम पंजाबी क्योंकि इस मुल्क का 60% हैं, चुनाचे पाकिस्तान इस वक्त हमारे इस एटीट्यूड का खौफनाक खंडर बन चुका है और पंजाब इस खंडर का खंडरे आज़म है। हम पंजाबियों ने सानू की फ़िलासफ़ी से सबसे ज़्यादा पंजाब का बेड़ा गर्क किया। आप पीछे ना जाएं, आप सिर्फ उस्मान बुज़दार के दौर का तज्ज़िया कर लें। उस्मान बुज़दार एहसन जमील गुज्जर और फरागोगी की मुश्तरका दरियाफ्त थे। एहसन जमील उन्हें अगस्त 2018 में अपनी गाड़ी पर बनी गाला लेकर गए थे और उन्होंने उनका इमरान खान से इंटरव्यू कराया था। मीटिंग में वो जहांगीर तरीन भी शामिल थे जो उन्हें पीटीआई में लेकर आए थे, लेकिन उस्मान बुज़दार और जहांगीर तरीन दोनों ने उस वक्त एक दूसरे को पहचाना तक नहीं था। बहरहाल बुज़दार की इमरान खान से चंद मिनटों की मुलाकात हुई और इस तलिस्सिमाती मुलाकात में पंजाब के 12 करोड़ लोगों के मुकद्दर का फैसला हो गया। उस्मान बुज़दार को वापस ले जाने की जिम्मेदारी भी एहसन जमील के कंधों पर थी। ये दोनों बनी गाला से निकले तो एहसन जमील ने उस्मान बुज़दार से कहा, चलें मैं आपको ग्लोरिया जीन्स से कैपोचिनो पिलाता हूँ। और पंजाब के नए वजीर आला ग्लोरिया जीन्स को भी नहीं जानते थे और ये कैपोचिनो से भी वाकिफ नहीं थे। बहरहाल सानू की उस्मान बुज़दार मुल्क के सबसे बड़े सूबे के वजीर आला बन गए। मैं बात को आगे बढ़ाने से पहले आपको ये भी बताता चलूँ, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के चीफ बनने से कबल इमरान खान से कभी उनकी मुलाकात नहीं हुई थी। ये बस इतना जानते थे इनके पास दुनिया के 200 माहिरीन हैं और ये आकर मुल्क बदल देंगे। कौम की तरह फ़ौज को भी उन पर यकीन था। ये यकीन और ये एहसास बहरहाल चलता रहा और 2018 के इलेक्शन हो गए। इस्टेब्लिशमेंट मानती है हमने इलेक्शंस में इमरान खान की सपोर्ट की, लेकिन ये इस सपोर्ट के बावजूद अक्सरियत हासिल ना कर सके और मजबूरन दूसरी सियासी जमातों को उनके साथ बिठाना और चलाना पड़ गया और यूं हुकूमत का सारा बोझ इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पर आ गया। वज़ीर आज़म बनने से चंद दिन कबल आर्मी चीफ और जनरल फैज़ हमीद इमरान खान से मुलाकात के लिए बनी गौला गए। ये वेटिंग रूम में इंतज़ार कर रहे थे और इमरान खान जॉगिंग ट्राउज़र के साथ पिशावरी चप्पल पहनकर अंदर दाखिल हो गए। ये दोनों मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म को देखकर परेशान हो गए। मुलाकात हुई और ये दोनों जब बाहर निकले तो जनरल फैज़ हमीद ने पूछा, क्या हम इनको वज़ीर आज़म बनाने के लिए कोशिश कर रहे हैं? आर्मी चीफ ने उनकी तरफ देखा और खामोश हो गए। बहरहाल इमरान खान वज़ीर आज़म बने और इसके बाद सऊदी शहज़ादे हों या यूरोप और अमेरिका के वज़रा हों, उन सब को बनी गाला में धूप में भी बैठना पड़ा और ट्राउज़र और पिशावरी चप्पल भी देखना पड़ी और वज़ीर आज़म का इंतज़ार भी करना पड़ा। बहरहाल सानू की हम उस्मान बुज़दार की तरफ आते हैं। इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान पहला इख्तलाफ उस्मान बुज़दार की तैनाती पर हुआ था। फ़ौज पंजाब जैसे सूबे को बुज़दार जैसे अनाड़ी के हाथ में नहीं देखना चाहती थी, लेकिन वज़ीर आज़म नहीं माने और ये 4.25 साल अपनी ज़िद पर डटे रहे। आर्मी चीफ और जनरल फैज़ हमीद दोनों इन्हें बार बार समझाते रहे। उन्हें ये तक बताया गया पंजाब में आपकी पार्टी टूट चुकी है, आपने अगर सूरत हाल कंट्रोल ना की तो पंजाब के साथ साथ वफाक भी आपके हाथ से निकल जाएगा। वज़ीर आज़म को करप्शन के सबूत भी दिए गए। उस ज़माने में लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आसिम मुनीर DGISI थे। उन्होंने मानिका फैमिली, फरागोगी, एहसन जमील गुज्जर और
عثمان بزدار کے معاملات، پیسے کے لین دین، تقرریوں میں کرپشن اور منی لانڈرنگ کی تمام تفصیلات ثبوتوں کے ساتھ وزیر اعظم کو پیش کر دیں، لیکن رپورٹ کو سیریس لینے کی بجائے وزیر اعظم ڈی جی سے ناراض ہو گئے اور آرمی چیف سے ان کے تبادلے کا مطالبہ کر دیا۔ آرمی چیف نے انہیں سمجھایا، سر عاصم منیر کیریئر آفیسر ہیں، ان کی ایمانداری اور پروفیشنلزم کی قسم کھائی جا سکتی ہے اور یہ ان کا فرض تھا، یہ آپ کو ہر چیز مکمل ایمانداری سے بتاتے، اور انہوں نے اپنا فرض ادا کیا۔ لیکن وزیر اعظم کا کہنا تھا، یہ میرے گھر میں بدگمانی پھیلا رہے ہیں، یہ خاتون اول کے دوستوں کو بدنام کر رہے ہیں۔ بہرحال وزیر اعظم کے مطالبے پر جنرل عاصم منیر کو کور کمانڈر گجرانوالہ تعینات کر دیا گیا۔ بہرحال ڈی جی تبدیل ہو گیا، لیکن پنجاب کی صورتحال جوں کی توں رہی، اور وزیر اعظم کو جب بھی بتایا گیا ان کا جواب تھا سانو کی۔ یہ معاملات چل رہے تھے۔ فروری 2021 آ گیا۔ سینٹ میں حفیظ شیخ اور یوسف رضا گیلانی کا الیکشن آ گیا۔ پی ٹی آئی کے ارکان حفیظ شیخ کو ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں تھے اور وزیر اعظم نے حسب معمول یہ ذمہ داری اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر ڈال دی۔ اس وقت افغانستان میں تبدیلی آ رہی تھی، امریکی فوجیں واپس جا رہی تھیں اور ملک FATF میں بھی پھنسا ہوا تھا، لہٰذا اسٹیبلشمنٹ کے پاس سیاسی خرافات کے لیے وقت نہیں تھا۔ اس وقت جنرل فیض حمید نے مشورہ دیا، ہمیں اب اپنے آپ کو مکمل طور پر سیاست سے الگ کر لینا چاہیے، یہ الیکشن حکومت کو خود لڑنا چاہیے۔ چنانچہ حکومت کو فیصلے سے مطلع کر دیا گیا۔ وزیر اعظم کو بتایا گیا، آپ کی پارٹی پنجاب سے فارغ ہو رہی ہے، یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، آپ کو اسے سنبھالنا ہوگا۔ وزیر اعظم کو یہ مشورہ تک دیا گیا، آپ 12 بجے دفتر آتے ہیں اور 5 بجے واپس چلے جاتے ہیں، آپ 1 گھنٹہ پہلے آ جایا کریں یا 1 گھنٹہ دفتر میں مزید رک جایا کریں اور اپنے اتحادیوں MNAs اور MPAs سے مل لیا کریں، آپ صرف ان لوگوں کی بات سن لیا کریں، اس سے آپ کی پارٹی اور حکومت کو تقویت ملے گی۔ لیکن وزیر اعظم نے یہ مشورہ نہیں مانا۔ یہ مشورے مختلف اوقات میں بار بار دیے گئے مگر کوئی فرق نہیں پڑا۔ ایک بار یہ بھی بتایا گیا، فوج میں کور کمانڈر کے ماتحت 3 GOC ہوتے ہیں، اگر کوئی کور کمانڈر ایک بار چیف سے کسی GOC کی شکایت کر دے تو آرمی چیف اس کو ہٹا دے گا، اگر یہ دوسری بار شکایت کرے تو چیف انتہائی مجبوری میں دل پر پتھر رکھ کر یہ بات بھی مان لے گا، لیکن اگر وہ کور کمانڈر تیسری مرتبہ GOC کی شکایت کرے گا تو اس بار GOC تبدیل نہیں ہوگا، کور کمانڈر بدلا جائے گا۔ جبکہ عثمان بزدار اب تک 6 چیف سیکرٹری اور 7 IGs تبدیل کرا چکے ہیں، مگر یہ اس کے باوجود صوبہ نہیں چلا پائے، لہٰذا ایشو چیف سیکرٹریز اور IGs میں نہیں، وزیر اعلیٰ میں ہے۔ آپ اسے تبدیل کریں ورنہ یہ چیف منسٹر آپ کی حکومت لے بیٹھے گا، مگر بات اس بار بھی نہیں مانی گئی۔ یہ کشمکش چلتی رہی اور معاملہ جب پوائنٹ آف نو ریٹرن پر پہنچ گیا اور وزیر اعظم کو محسوس ہوا مجھے اب بزدار صاحب کی قربانی دینا پڑے گی، تو علیم خان کو وزیر اعلیٰ بنانے کا فیصلہ ہو گیا۔ اسٹیبلشمنٹ نے سکھ کا سانس لیا، علیم خان کو اطلاع کر دی گئی اور انہیں اسلام آباد بھی بلا لیا گیا، مگر اس سے پہر فواد چودھری نے چلتے چلتے کہا، سر درمیان میں 1 رات باقی ہے، وزیر اعظم ابھی گھر نہیں گئے، آپ صبح دیکھ لیجئے گا یہ فیصلہ بدل چکا ہوگا۔ اور اگلی صبح واقعی فیصلہ بدل گیا اور وزیر اعظم نے علیم خان کو دیکھ کر پوچھا، خیریت ہے؟ آپ اسلام آباد کیوں آ گئے؟ اور علیم خان غصے میں پارٹی سے مستعفی ہو گئے اور یوں اس بار بھی معاملہ سانو کی پر آ کر ختم ہو گیا۔ عمران خان کی حکومت کے بعد میرا خیال تھا پنجاب میں شاید اب استحکام آ جائے گا، مگر افسوس آنے والے دن پچھلے دنوں سے زیادہ بدتر ثابت ہوئے اور پنجاب 4 ماہ سے سیاسی جنگ کا میدان بنا ہوا ہے۔ چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں، لیکن یہ کتنے دن ٹکتے ہیں یہ کوئی نہیں جانتا۔ کیوں؟
کیونکہ عمران خان نے کاف لیگ کے 10 ارکان کو وزارتیں نہ دے کر انہیں چودھری شجاعت حسین کی طرف دھکیل دیا ہے اور پی ڈی ایم نے چودھری شجاعت کو پیشکش کر دی ہے، آپ اپنے 10 ارکان کو واپس لے آئیں، آپ جس کو کہیں گے ہم اسے وزیر اعلیٰ بنا دیں گے۔ گویا پنجاب کی قسمت ہی خراب ہے، یہ ایک بار پھر سیاسی افراتفری کی طرف بڑھ رہا ہے اور اگر اس کو نہ روکا گیا تو یہ ثابت ہو جائے گا یہ پورا ملک 4 سال سے سانو کی پر چل رہا ہے، معیشت تباہ ہو جائے، اسٹاک ایکسچینج بیٹھ جائے، ملک سیاسی تنہائی کا شکار ہو جائے یا روز لشکر ملک بند کر دیں۔ سیاستدانوں سے لے کر عدلیہ تک تمام مقتدر طاقتوں کا صرف ایک ہی ایکسپریشن ہوتا ہے، سانو کی، اور آپ دل پر ہاتھ رکھ کے جواب دیجئے اس ایکسپریشن کے ساتھ یہ ملک مزید کتنی دیر چل سکے گا؟